خبر شامل کرتے ہیں جھنگ سے۔ جھنگ ماڑی شاہ صغیرہ میں حجت الاسلام المسلمین علامہ سید اظہر حسین کاظمی مرحوم کی رسم کل ادا کی گئی۔ جنگ میں مخدوم سید فیصل صالح حیات خصوصی طور پر شریک ہوئے اور ان کے بڑے صاحبزادے مولانا سید روح اللہ کاظمی سے تعزیت کی اور ان کی دستار بندی کی گئی۔ یاد رہے ان کے چاہنے والوں اور محبت و عقیدت رکھنے والوں کی طرف سے پاکستان بھر میں متعدد جگہ پر ان کے اصال و ثواب کے قرآن خوانی بھی کی جا رہی ہے اور مغفرت کی دعائیں بھی کی جا رہی ہیں۔ مخدوم سید فیصل صالح حیات نے خصوصی دعا بھی کرائی اور بعد ازاں مولانا سید روح اللہ کاظمی کی رسم دستار بندی بھی ادا کی گئی۔